فاروق تراز صاحب میاں چندو سن کا تعلق ہے، لفظوں کے سوداگر ہیں، ان کی آزاد نظم میں ذرا فلو دیکھیے آپ. آنکھ میں خواب کی سلوٹ کے پڑے رہنے سے میری بینائی میں مہکا ہے تیرے لمس کا پھول، ساتھ ٹیبل پہ پڑی چوم کے تصویر تیری، میں نے ترتیب دیے ہجر میں کچھ اپنے اصول. ہم کو ملنے سے بچھڑنے سے غرض کوئی نہیں، فی زمانہ ہے چلن یار کی موجودگی کا، دل میں مخصوص جگہ پر ہے تصرف تیرا، ایک معیار ہے معیار کی موجودگی کا. عشق ہو جائے نہ اپنا کہیں جذبوں کا اسیر، اپنی بے ساختہ وارفتگی رہنے دے ابھی، اتنی قربت کی کشش دور نہ کر دے ہم کو، کچھ اشارے میں کنائے میں ہی کہنے دے ابھی. کیوں نہ ہم ہجر کے دریا کے کنارے پہ کھڑے غوطہ زن وصل میں لوگوں کا نظارہ کر لیں، وصل کا مد و جزر ڈوبتے لوگوں کا ہجوم، ہجر سے آؤ اسی وقت کنارہ کر لیں. دور ملاح کے گیتوں میں وہی سوز و گداز، اپنے احساس میں ان جھومتی لہروں کی تھکن، جن کو ساحل سے پلٹتے ہوئے دیکھا نہ کبھی، ایسا انجام نہ کر دے ہمیں پانے کی لگن. گدگداتی ہوئی اشجار کو کرنوں کی جبیں، سجدہ نور ہے دالان میں ہونے والا، تو نمودار ہوا جیسے اندھیروں میں میرے، یہ نظارہ ہے کوئی آنکھ سے کھونے والا. دل میں رہتا ہے جو دلدار جنوں خیز فسوں، جیسے آباد ہے آباد اسے رہنے دیں. اس نتیجے پہ یہ تحقیق جو آ پہنچی ہے، عشق آزاد ہے آزاد اسے رہنے دیں. فاروق صاحب آنیسٹلی سپیکنگ اے نا، میں نے پکھا بند ہے اور میں کم از کم بھی کوئی پنجویں دفعہ میں کیتی تو ہوئی ہے، نہیں تو من نہیں لگ رہا سی کہ ہوئی. اور میں اپنی پنکھا چلان لگا سی، میں کہ میں پنکھا چلا دوا اور منصور تیرا کام بھی نہیں رہن دے. پھر میں کہ نہیں یار، ہون جو دنی ہوگی نا، وہ پنکھا بند ہی ہوئے گا تو ہوئے گی. اینڈ اٹ ہیز بن ڈن.